अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सामीन निज़ाम, नाज़रीन इकराम, उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह के फजलो करम से खुशहाल होंगे। अल्लाह ताला आप सब लोगों को खुश व खुर्रम रखे। तो आज के इस शानदार सबक में आप लोगों का फिर से इस्तकबाल है। अल्लाह ताला आप सब लोगों की मुरादें पूरी फरमाए। तो आज हमारा सबक है पास्ट परफेक्ट इंट्रोगेटिव निगेटिव, है ना। तो इसे भी हस्बे मामूल हम इसी तरीके से पढ़ेंगे कि सबसे पहले इस सबक का नाम बकिया 3 देगर लैंग्वेज में उर्दू, हिंदी, अरबिक में भी देखेंगे। फिर हम फार्मूला देखेंगे, फिर हम कंजुगेशन देखेंगे, फिर तफसील से उन कंजुगेशन को पढ़ेंगे। और इसमें भी इसी तरीके से पढ़ाया गया है कि सबसे पहले हम इंग्लिश के, फिर हिंदी, उर्दू और अरबिक के सेंटेंसेस को देखेंगे ताकि हमें समझ में आ जाए कि किस तरीके से ट्रांसलेशन किया जाता है, सेंटेंस कैसे होता है, स्ट्रक्चर क्या है, उसका सीक्वेंस क्या है और कैसे सेंटेंस बनाए जाते हैं। ये सारी चीज़ें हम समझ जाएंगे। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर हम फिर से शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह। तो पूर्ण भूतकाल प्रश्नवाचक नकारात्मक, माजी मुकम्मल मनफी सवालिया, अरबिक में कहते हैं अलमाजी अत्ताम मनफियन इस्तेफामन। हैड नॉट प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्ब थर्ड प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क, जैसे अरबिक में कहते हैं अलम तक्तुब। तो इसको ओवरव्यू कर ले, इसको एक बार कंजुगेशन देख ले। हैडंट वी रिटन, हैडंट यू रिटन, हैडंट आई रिटन, हैड नॉट दे रिटन, हैडंट द स्कॉलर्स गॉन टू दुबई, हैडंट he written, hadn't she written, hadn't it written, hadn't Nasir written, hadn't Nusrat written. Our view on conjugation: hadn't we written, hadn't you written, hadn't I written, hadn't they written, hadn't the scholars gone to Dubai, hadn't Ali Jahani English done well, hadn't he written, hadn't she written, hadn't it written, hadn't Nasir written, hadn't Nusrat, हैडेंट अली जहां ने इंग्लिश मेड अवेलेबल नोट्स। ये है। तो अब डिटेल में अगर आपको समझना है तो हैडेंट वी रिटन क्या हमने नहीं लिखा, अनहनु लम नक्तुब। अरबिक में इसको ऐसे बनाएंगे, है ना। फेल मुजारे पे लम जाजिमा दाखिल करेंगे। हैडेंट यू रिटन क्या तुमने नहीं लिखा, अलम तक्तुब। हैडेंट आई रिटन क्या मैंने नहीं लिखा, अलम अक्तुब। हैडेंट दे रिटन क्या उन्होंने नहीं लिखा, अहुम लम यक्तुबू। हैडेंट दी स्कॉलर्स गॉन टू दुबई क्या उलमा दुबई नहीं गए थे, अलम तज़हबिल उलमा इला दुबई। हैडेंट शी रिटन क्या उसने लिखा नहीं लिखा था, अहिया लम तक्तुब। हैडेंट ही रिटन क्या उसने नहीं लिखा, अहुआ लम यक्तुब। हैडेंट इट रिटन क्या इसने नहीं लिखा, दालिका लम तक्तुब। हैडेंट नासिर रिटन क्या नासिर नहीं लिखा था, अलम यक्तुब नासिर। हैडेंट नुसरत रिटन क्या नुसरत ने नहीं लिखा, अलम तक्तुब नुसरत। तो लिहाजा इस तरीके से आप समझ गए होंगे कि ये सेंटेंस कैसे बनाए जाते हैं और इनकी तरतीब क्या है और इसका सीक्वेंस क्या है और किस तरीके से फ्रेम किया जाता है, स्ट्रक्चर किया जाता है। तो आप मश्क करें, ज्यादा से ज्यादा दूसरे वर्ब से लिखें, 50, 10, 20, है ना, 100। जितनी बार आप प्रैक्टिस कर लेंगे उतनी बार ये समझ लीजिए आपके दिमाग में एकदम हमेशा के लिए महफूज हो जाएगा। तो बस इतना ही। और आप लोग कैसे हैं? तो अगर आपको इस सबक के बारे में किसी भी तरह का इश्काल है तो फौरन आप हमसे कमेंट करके पूछें। कोई राय है, कोई मशवरा है और कुछ कहना चाहते हैं, यकीनन हम आपके कमेंट्स को सुनना चाहते हैं। जब आप कमेंट्स करते हैं और वो खूब अच्छे होते हैं तो हमें हिम्मत अफजाई मिलती है, हौसला मिलता है, एनर्जी मिलती है, ईंधन मिलता है, चार्जिंग हो जाते हैं। फिर हम अपने काम पर लग जाते हैं कि यकीनन हमारे काम को पसंद किया जा रहा है और हमारे काम से लोगों को फायदा हो रहा है और हम जो मेहनत कर रहे हैं वो मेहनत कबूल हो रही है, ज़ाय नहीं हो रही है। तो लिहाजा इसी तरीके से आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको वायरल करें और हर जगह इसको फैलाने की कोशिश करें। आप अपने ग्रुप में, अपने पोस्ट पर या अपने स्टेटस पर इसको रखें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मुस्तफ़ीद हों
اور یہ محنت کر کے سبق اس لیے بنائے جاتے ہیں خاص طور سے مدارس کے بچوں کے لیے جو مدرسے میں پڑھتے ہیں، وہ انگلش عربی کے ساتھ ساتھ انگلش کو بھی چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ اچھی طریقے سے سمجھیں، تاکہ وہ جب مدرسے سے نکلے تو انہیں کسی قسم کی پریشانی نہ ہو۔ اسی بات کو لے کر ہم نے یہ کام شروع کیا ہے، تو لہذا آپ زیادہ سے زیادہ اس کو پڑھیں، سمجھیں، بوجھیں اور بار بار سبق کو سننے کی کوشش کریں، اس لیے کہ آپ جتنے بار بھی سنیں گے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے تو ممکن ہے جو اشکال آپ کا ہو وہ بھی دور ہو جائے اور پھر سبق جو ہے خوب ازبر ہو جائے۔ کبھی بھی آپ صرف شروع میں یا لاسٹ میں سننے کی کوشش نہ کریں۔ اب تو ہم نے الحمدللہ اس میں ایک کوشش یہ بھی کی ہے کہ ہر سبق کے ترتیب اور فہرست کو بھی شامل کر دیا ہے، تاکہ آپ کا وقت ضائع نہ ہو۔ آپ کو جو پوائنٹ جہاں سے پڑھنا ہے آپ وہاں پر انگلی رکھ کے وہیں سے پڑھیں اور اسی کو اتنے کو سمجھنے کی کوشش کریں، تو اس سے آپ کا ٹائم بھی بچے گا اور آپ کی کیچنگ پاور بھی زیادہ سے زیادہ مضبوط ہوگی۔ تو بس اتنا ہی۔ اور آپ لوگ کہاں کہاں سے دیکھ رہے ہیں اور کون کون دیکھ رہا ہے ضرور کمنٹ میں اپنے فوٹو کے ساتھ کہ ہم کہاں سے، اور کمنٹ میں ضرور وہ سٹی کا نام لکھیں جہاں سے آپ دیکھ رہے ہیں۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ آج یہ ہمارا سلسلہ وار ورب چل رہا ہے، ابھی تو پاسٹ چل رہا ہے پر پریزنٹ تو ہو ہی چکا ہے اور اب انشاءاللہ فیوچر بھی ہو جائے گا، تو اس کے بعد ہم دیگر گرامر کی طرف ترتیب وار ہے نا سلیبس کے حساب سے نصاب کے مطابق ہم چلنے کی کوشش کریں گے۔ ہمارے پاس وہ حساب نہیں ہے جیسے بعض لوگ کہتے ہیں کہ 30 دن کے اندر، 40 دن کے اندر، 45 دن کے اندر آپ انگلش بولنے لگ جائیں۔ ہمارے ادھر ایسا سبق نہیں ہے، ہمارا الگ ترتیب ہے، الگ حساب ہے، الگ نظام ہے، الگ نصاب ہے اور کنٹینٹ ہمارا ایک دم سے الگ ہے۔ ہم کنٹینٹ میں چاہتے ہیں آپ کو کہ وہ اسلام کی ساری ثقافت پیش کی جائے، تہذیب پیش کی جائے، آداب اور سلیقے پیش کیے جائیں کہ جب ہم اور آپ دنیا پر قیادت کیا کرتے تھے۔ اسی بات کو نظر رکھ کر یہ سارے کنٹینٹ تیار کیے جاتے ہیں۔ تو لہذا آپ کے اندر ورلڈ لیڈرشپ کی جو اسکل ہے نا اسے جگانے کا کام کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کے اندر جو ورلڈ لیڈرشپ کی ہے نا ہنر ہے، فن ہے اور جو ایکسپیرینس ہے اس کو ہم جگانا چاہتے ہیں، اور اس کی وجہ سے ہم یہ سبق آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو ہمارے سبق کے رکھنے کا مقصد صرف یہ نہیں ہے، بلکہ سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ عربی کی خدمت ہو، عربی کے ساتھ ساتھ آپ انگلش کو سمجھیں۔ عربی اور انگلش اگر آپ کو آ گئی تو انشاءاللہ آپ دنیا میں کہیں بھوکے نہیں مریں گے، اور نہیں بھی آئی تو کوئی بات نہیں، لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ آپ کہیں پریشان نہیں ہوں گے، کہیں اجنبی تصور نہیں کیے جائیں گے، اور ایسا نہیں لگے گا بلکہ پوری ورلڈ ہے نا آل دی ورلڈ، تو آپ کو ایسا لگے گا کہ دے آر مائی فیملی ممبرس، کہ پوری دنیا آپ کہیں پر بھی کسی بھی کونے میں چلے جائیں تو آپ کو ایسا لگے گا کہ پوری دنیا ہماری ایک برادری ہے، ہمارے ہی خاندان کے افراد ہیں۔ جب آپ کو انگلش مضبوط ہو جائے اور عربک مضبوط ہو جائے تو لہذا آپ ایسی کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ پریکٹس کریں۔ اگر آپ کو کسی بھی طرح کی بات سمجھ میں نہیں آتی ہے تو آپ کمنٹ میں پوچھیں، اور آپ کمنٹ میں یہ ضرور لکھیں کہ آپ کہاں سے ہیں اور کس شہر اور ملک سے دیکھ رہے ہیں، ہے نا۔ تو اتنا ہی، کیونکہ ہم ایسے کمنٹ کو دیکھ کے ہمیں ہمت افزائی ملتی ہے اور ہم زیادہ سے زیادہ اس طریقے کے مزید اسباق آپ کے سامنے رکھنے کے اہل ہو جاتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کے اندر کوئی اشکال ہو، کوئی بھی بات نہ سمجھ میں آتی ہو تو اسکرین شاٹ کر کے کمنٹ میں آپ اس کو چسپا کریں، پیسٹ کریں اور اپنے کمنٹ لکھیں، اس کو بھیجیں، تو انشاءاللہ ہماری ٹیم آپ کے سارے اشکالات کا جواب دیا کرے گی، ہے نا۔ بس اتنا ہی۔ اور اب رمضان آ رہا ہے، رمضان کی تیاری کر لیجئے۔ انشاءاللہ اب آئندہ کے جو سبق ہوں گے وہ رمضان کے ایسے افعال پر مشتمل ہوں گے کہ جسے آپ سننا چاہتے ہیں اور آپ بولنا بھی چاہتے ہیں۔ اتنا ہی۔ تو پھر آئیے ملتے ہیں آئندہ ایک شاندار سبق میں۔ جب تک آپ لکھتے رہیے، پڑھتے رہیے، بڑھتے رہیے اور ترقی کرتے رہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین، اور اچھے سے اچھا علم اور عمل میں بلند فرمائے، آمین۔